अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, कैसे हो? खैरियत है? उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। आज 4 दिसंबर है और जुम्मा पाक का दिन है, तो जुम्मा मुबारक हो आपको और आप सबको कानूनी टीवी चैनल की तरफ से, मुनसिफ अवान एडवोकेट की तरफ से और पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से बहुत बहुत सलाम। आप जस्टिस पार्टी के कार्ड बनवा रहे हैं, काफ़ी दोस्तों के बन गए हैं, बस वो डिस्पैच होने वाले हैं। तो कुछ लोग पूछ रहे हैं कि जी हमारे कब होंगे। इंशाल्लाह आपको विद इन वीक जो है ना, तकरीबन जो जो दोस्त दे रहे हैं उन सब को मिल जाएंगे। दोस्तों, आज थोड़ी सी बात मैंने करनी है। वो अरशद मलिक जो एहतसाब जज के साबिक जज थे और वो फौत हो गए हैं, कोरोना से फौत हो गए, और वो भी इस्लामाबाद में फौत हुए हैं। जस्टिस वकार जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, वो भी इस्लामाबाद में ही फौत हुए हैं। तो इसी तरह और वो खादिम रिजवी साहब भी कहते हैं कोरोना से फौत हुए हैं। तो इन तीनों की सोशल मीडिया पे जो है ना, वो बड़ी आवाज़ें आ रही हैं कि जी इनकी तहकीक की जाए कि ये क्या कोरोना से फौत हुए हैं या इसका क्यों नहीं पता लगा। मसलन पेशावर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे, हमें नहीं पता चला, मैं वकील हूँ, हमें छोटी छोटी बातों का पता चल जाता है कि जी आज फलां जज छुट्टी पे है, वो बीमार है, उसको टेम्परेचर है, ये है, वो हम सबको वकीलों को आपस में पता होता है, वो हमें पता लग जाता है। तो वो अस्पताल में दाखिल रहे, हमें कोई पता नहीं चला और फिर वो कोरोना से फौत हो गए। तो दोस्तों, ये होता है कि जो कोरोना से फौत होता है ना, तो उसको ताबूत में रख के बंद घर के हवाले कर दिया जाता है और घर वालों को कहा जाता है कि ये ताबूत आपने नहीं खोलना, ठीक है, ये कोरोना वाली डेड बॉडी है तो ये ताबूत आपने नहीं खोलना। यानी कि उसकी कोई जो है तहकीक नहीं होती। अगर किसी को शक भी पड़ रहा है तो कोई तहकीक कर ले, कोई पोस्टमार्टम करवा ले, कुछ भी हो सकता है ना। क्यों शक क्यों लोगों को पड़ता है? मसलन इसके पास इमरान खान का एक ज़ाती केस चल रहा था सीता वाइट के हवाले से और जो बन्नू के इलेक्शन है उस हवाले से, और इसमें जो है वो बड़ी डेटें ले रहे थे और चीफ जस्टिस ने कहा था कि मैंने इसको अगले हफ्ते लाजमी फ़ैसला करना है, लाजमी फ़ैसला करना है मैंने इसको अगले हफ्ते। और उसमें मैंने भी आपके सामने वीडियो बनाई थी, तब अभी ये केस लगा हुआ था वकार सेठ के पास, कि मैंने कहा जी इधर से आपको इंशाल्लाह कानूनी टीवी खुशखबरी सुनाएगा और इधर से इमरान खान जो है ना नाअहल भी होगा और डिसक्वालीफाई भी होगा और सारी चीज़ें होंगी। ये आप मेरी वीडियो पुरानी निकाल के देख लें। लेकिन क्या हुआ फिर, अचानक ही वो डेट नहीं लगी, 21 अक्टूबर डेट थी या कौन सी थी, वो नहीं लगी और बाद में पता चला कि जी वो कोरोना से फौत हो गए। यानी कि ये और सोशल मीडिया पे बड़ी आवाज़ उठाई है, लेकिन मैंने कहा जी हम इसके बारे में आवाज़ तब उठाएंगे जब उनके घर वाले कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या कोई रब्ता करेंगे या कोई ऐसी बात करेंगे। तो वो मैंने बताया कि जी ऐसे केसों में डॉक्टर खुद ये कह देते हैं कि इनकी डेड बॉडी को बाहर नहीं निकालना, ताबूत के अंदर ही वो बंद करके देते हैं और वो कहते हैं कि इसका कोई जो है ना इसको टच ना करे, खोले नहीं, ये पाबंदी होती है। वो फौत हो गए। उसके बाद खादिम रिजवी का आपने सारे क्लिप वो सुने कि इन्होंने 3 दिन पहले ये कहा था कि मैं बता दूंगा कि फैज़ाबाद धरने में मुझे किसने भेजा था। ये सबको पता है, सबको पता है। और फिर वो जनाब उधर धरने के दौरान ही बीमार हुए। धरने के दौरान ही जब गवर्नमेंट के साथ मुज़ाकरात हो रहे थे, धरने के दौरान ही बीमार हुए। इधर घर आए तो घर वो एक दिन में ही जो है ना वो फौत हो गए। और ये भी सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा क्लिप चली कि उन्होंने कहा था कि मैं बता दूंगा कि मुझे फैज़ाबाद धरने में किसने भेजा है। तो ये भी सोशल मीडिया के हिसाब से ये भी मशकूक डेथ थी। अब तीसरी आज हो गई है जज अरशद मलिक की, जिसने खुद ये तस्लीम किया था कि मेरे ऊपर दबाव था और वो जो है नवाज शरीफ साहब बेकसूर थे
اور نواز شریف مسلم لیگ نون یہ مطالبہ کر رہی تھی کہ اس کو عدالت میں بلا کے ان کے بیان کیے جائیں، اور یہ مسلم لیگ نون نے اپلیکیشن بھی جمع کرائی ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور کہا تھا کہ اس کے بیان حلفی کو جو ہے وہ اپیل کا حصہ بنایا جائے، ٹھیک ہے۔ اب اس اپیل کا فیصلہ ہونے جا رہا تھا 9 دسمبر کو، یہ آج سے اگلے ہفتے، تو آج ان کی ڈیتھ کی خبر آ گئی ہے، اور ان کا وہ آخری انٹرویو بتا رہے ہیں، میں یہ آپ کو تھم نیل میں بتاؤں گا، جس میں انہوں نے کہا ہے ڈاکٹر کو کہ مجھے تو کوئی کرونا نہیں ہے، اور انہوں نے اپنے انٹرویو میں بتایا ہے، مجھے کسی نے وہ تھم نیل بنایا ہے، وہ میں آپ کو بنا کے بھیج دیتا ہوں۔ تو یہ بھی نواز شریف کے حق میں تھا ایک لحاظ سے سیاسی طور پہ، اور وہ کہہ رہے تھے کہ 1 سال سے ڈاکٹر نے کہا، وہ ارشد ملک نے کہا کہ 1 سال سے میں تو گھر سے باہر ہی نہیں نکلا، تو مجھے کرونا کیسے ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی یہ ساری صورتحال ہے۔ تو اب ہم نے یہی کہا تھا کہ یہ ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ سوشل میڈیا کی یہ خبریں ہیں کہ ارشد ملک کے حوالے سے، خادم رضوی کے حوالے سے، جسٹس وقار سیٹھ کے حوالے سے، لیکن ان کے پاس اہم کیس تھے۔ جو وقار سیٹھ صاحب تھے ان کے پاس عمران خان کی ذات کا کیس تھا۔ جو خادم رضوی تھے انہوں نے کہا تھا کہ میں فیض آباد دھرنے کے حوالے سے بات بتا دوں گا، اور یہ ارشد ملک کا اگلے ہفتے جو کیس لگا ہوا تھا اس میں ان سے انہوں نے پوچھنا تھا کہ نواز شریف کہ انہوں نے بتانا تھا کہ میرے اوپر دباؤ تھا کہ نواز شریف کو سزا دینی ہی دینی ہے۔ تو آپ دوستو آپ خود منصف بن جاؤ، جو قانونی ٹی وی کے دوست ہیں، جو ویور ہیں، جو عام پبلک ہے، وہ خود منصف بن کے فیصلہ کرے کہ یہ کیوں کرونا میں بند ہو رہے ہیں، اور پھر اوپر سے ان کی ڈیڈ باڈی بند کر کے دیتے ہیں ہسپتال انتظامیہ کہ اس کو آپ کھولیں گے نہیں، اس کا کوئی آپریشن نہیں کریں گے، کوئی پوسٹ مارٹم نہیں کریں گے، کچھ نہیں کریں گے۔ تو یہ کیا چیز ہے دوستو، یہ کیا چیز ہے؟ یہ مشکوک ہونے والی چیزیں ہیں ساری، اور پھر اوپر فیملی کے اوپر اب پتہ نہیں کیا دباؤ ہوتا ہے۔ جب بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے تو پھر فیملی کہتی ہے کہ جی اب ہم اس میں سے کیا نکالیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ارشد ملک کی جو ویڈیو والے جج ارشد ملک جو فوت ہوئے ہیں، اس طرح اچانک وہ فوت ہو گئے ہیں، نہ ہمیں کوئی پتہ لگا ہے کہ کب وہ داخل میں ہیں۔ یہ اب بتا رہے ہیں کہ جی وہ 1 ہفتہ سے وینٹیلیٹر پر تھے، اور یہ وہ ایسی باتیں تو بالکل عام کارکنوں کی باتیں بھی آ جاتی ہیں کہ جی وہ وینٹیلیٹر پہ ہے، وہ بیمار ہے، وہ فلانا ہے، اور یہ ہے وہ ہے۔ تو ان صورتحال میں اب دیکھا جائے تو ہم ابھی اس کے اوپر کوئی مین تبصرہ نہیں کر سکتے، لیکن صرف آپ کو یہ میں نے فیکٹس بتائے ہیں کہ ارشد ملک کے پاس بھی کیا اہم چیزیں تھیں، خادم رضوی کے پاس بھی کیا اہم چیزیں تھیں، وقار سیٹھ کے پاس بھی کیا اہم کیس لگا ہوا تھا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ ہم اپنی طرف سے ابھی کوئی تبصرہ اس کے اوپر نہیں کر رہے۔ تو یہ امید ہے کہ آپ اس کے اوپر اپنے کمنٹس آپ دیں، کیونکہ جو پبلک ہوتی ہے نا وہ کہتے ہیں زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو۔ اب زبان خلق یہ ہے، آپ آج کی سارا دن کی ویڈیو دیکھ لیں سوشل میڈیا پہ، وہ آپ کو زبان نکارہ خلق کی زبان، یعنی کہ جو زبان عام عوام کی زبان ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے۔ وقار سیٹھ فوت ہوئے ہیں تو زبان نکارہ خلق کی آواز کیا تھی، اسی طرح خادم رضوی کے حوالے سے بھی ہے، اور یہ اب ارشد ملک کے حوالے سے بھی وہ زبان نکارہ خدا جو ہے نا، زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو۔ تو یہ باتیں ہیں، آپ اس کے اوپر بتائیں، سارے کمنٹس کریں، اور مجھے اس کے اوپر آپ کا تبصرہ بھی چاہیے۔ تو اس ویڈیو کو آپ لازمی شیئر بھی کریں، اور لائک بھی کریں، کمنٹس بھی کریں، اور جو قانونی ٹی وی چینل ہے اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ آج جمعے کا دن ہے تو انشاءاللہ تعالی آپ سے پھر مزید ہم باتیں کریں گے۔ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ اب ہم انشاءاللہ 1 لاکھ کے جو ہے وہ ہدف پورے کرنے والے ہیں۔ تو جب وہ ہدف پورا ہو جائے گا تو ہم اس کو انشاءاللہ سیلیبریٹ بھی کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ہم آپ کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔